یوم دفاع پاکستان کے موقع پر پاکستان آرمی کی جانب سے چھوڑ کینٹ کے بریگیڈیئر نعمان کرنل طلعت کیپٹن شایان کے ہمراہ جنڈو موری کے علاقے میل موری میں 28 اپریل 2019 کو نارتھ وزیرستان میں شہید ہونے والے 4th سندھ رجمنٹ کے سپاہی ماجد علی کے ورثا سے ملاقات کی. بریگیڈیئر نعمان نے شہید ماجد علی کے ورثا کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے شہید کے بلند درجات کی اجتماعی دعا کی. شہید ماجد علی کی قربانی پاک فوج کی تاریخ میں سنہرے حروف سے لکھی جائے گی. پاک فوج اور قوم شہدا کی قربانیوں کو کبھی فراموش نہیں کریں گے. انشاءاللہ ہمیں جب بھی کوئی بلائے گا ہم اپنے وطن کے لیے ہم اپنی جان دے سکتے ہیں انشاءاللہ. ہمارے لائق کچھ بھی ہوا آئی ایم شور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن باقی لوگ آلریڈی کافی علاقے کی ترقی کے لیے کافی کام کر رہے ہیں. میں ابھی ذرا تھا کہ وہاں مجھے لوگوں نے بتایا کہ یہ سڑک 3 مہینے پہلے بنی ہے, یہ چیز 5 مہینے پہلے بنی ہے, سیویج کا نظام ابھی وہاں بن رہا ہے. ٹھیک ہے, تو غریب ملک ہے, بہت سے مسائل ہیں, تو کام چل رہا ہے. ٹھیک ہے, تو اپنا بہت خیال رکھیں, لوگوں کا خیال رکھیں, اور سب سے آخر میں پاکستان زندہ باد.